मेरे हसीन और जमील नाज़रीन, 2025 में पाकिस्तानी टीवी ने वाकई कुछ ऐसा पेश किया जो दिल में उतरता गया। आज हम बात करने जा रहे हैं 7 ऐसे ड्रामों की जो इस वक्त सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग में हैं, सबसे ज्यादा देखे जाने वाले ड्रामे और जिनके बारे में पूरा पाकिस्तान बात कर रहा है। नंबर 7 से शुरू करते हैं और नंबर 1 तक पहुंचते हैं और मैं ये गारंटी से कहता हूं कि आखिर तक आप खुद फैसला कर लेंगे कि पहले कौन सा देखना है। इस लिस्ट में नंबर 7 पर आता है ड्रामा मेरी जिंदगी है तू। ARY डिजिटल पर 7 नवंबर 2025 को प्रीमियर हुआ और तब से रुकने का नाम नहीं ले रहा। हानिया आमर ने आयरा का किरदार अदा किया, एक ऐसी लड़की जो बाहर से मजबूत नजर आती है मगर अंदर से कुछ न कुछ छुपाए हुए है। बिलाल अब्बास खान ने कामयाब का किरदार निभाया, एक पेचीदा और गहरा इंसान जिस पर आप एतमाद भी करना चाहते हैं और सवाल भी उठाना चाहते हैं। ये दोनों पहली बार स्क्रीन पर साथ नजर आए और पहली ही बार में ऐसा जादू हुआ कि इस ड्रामे ने YouTube पर 1 बिलियन व्यूज क्रॉस कर लिए। 1 बिलियन व्यूज कोई मामूली बात नहीं। रदियान शाह की तहरीर में जो ट्विस्ट हैं, छुपे राज हैं और फरीहा जैसी विलन है जो कि वाकई में गुस्सा दिला देती हैं, ये सब मिलकर एक ऐसा तजर्बा बनाते हैं जिसे आप भूल नहीं पाते। और फाइनल में जब कामयाब एयरपोर्ट पर आयरा को रोक कर कहता है मेरी एक ही खूबी है, सही वक्त पर सही जगह पहुंच जाता हूँ, वो सीन पूरी दुनिया ने एक साथ देखा। 22 मार्च 2026 को इस ड्रामे की आखिरी किस्त ईद के दिन नशर हुई और आसम अजहर ने खुशी में OST का हैप्पी वर्जन भी रिलीज किया। ये किसी भी ड्रामे को अलविदा कहने का एक निहायत ही खूबसूरत अंदाज था। नंबर 6 पर आता है ड्रामा सांवल यार पिया। ये ड्रामा हर पल जियो पर 15 सितंबर 2025 को रिलीज हुआ। अहमद अली अकबर ने सांवल का किरदार अदा किया, एक सेल्फ मेड इंसान जिसका माजी मुश्किल रहा मगर दिल से वो एक अच्छा इंसान है। दुर्रे फिशा सलीम ने पिया का किरदार निभाया। ये तीनों जब स्क्रीन पर साथ होते हैं तो मोहब्बत का ये तिकोन इतना मजबूत और दिलचस्प बन जाता है कि आप फैसला नहीं कर पाते कि असल में क्या चाहते हैं। अहमद अली अकबर की अदाकारी इस ड्रामे में वाकई में गैर मामूली है। हर एक्सप्रेशन, हर वक्फा, हर हरकत इतनी सोच समझ कर की गई है कि साफ लगता है वो किसी और ही सतह पर काम कर रहे हैं। हाशिम नदीम की तहरीर और दानिश नवाज की हिदायतकारी ने इस ड्रामे को ऐसी गहराई दी है जो सिर्फ तफरीह नहीं बल्कि जज्बाती तौर पर भी मुतासर करती है। जियो टीवी का ये ड्रामा YouTube पर भी जबरदस्त मकबूल हुआ है और जिन्होंने देखा है वो जानते हैं कि सांवल का वो सीन जब वो पिया को आखिरी बार देखता है वो आंखों से ओझल ही नहीं हो सकता। नंबर 5 पर आता है ड्रामा नीली कोठी, जो हम टीवी पर 8 दिसंबर 2025 को नशर हुआ। अनमोल बलोच और तलहा चौधरी इस ड्रामे की मरकजी जोड़ी हैं और ये उनकी पहली ऑन स्क्रीन शराकत है। एक पुरस्कार पुरानी हवेली जहां माजी की कहानियां जिंदा होकर उठती हैं और एक ऐसी लड़की जो इस हवेली की वारिस बनती है और फिर उसमें छुपे राजों की दुनिया में खिंचती चली जाती है। अनमोल बलोच ने इस ड्रामे में अपनी अदाकारी की जो वुसअत दिखाई है वो इन्हें एक नई सतह पर ले जाती है। यहाँ वो सिर्फ जज्बाती नहीं बल्कि पेचीदा और तहदार किरदार में नजर आती हैं। तलहा चौधरी का भी काम इंतहाई हकीकी लगता है और ये किरदार हकीकत में मौजूद भी है, कोई अदाकारी हो नहीं रही। साथ ही साथ अदीका ओडो और उस्मान पीरजादा जैसे लेजेंडरी अदाकार भी मौजूद हैं जो ड्रामे को मजीद मजबूती देते हैं। सायमा अकरम चौधरी जो सुनो चंदा और चुपके चुपके जैसे हिट ड्रामे दे चुकी हैं, इस ड्रामे में बिल्कुल ये एक मुख्तलिफ मूड में है, ज्यादा डार्क, ज्यादा तहदार और यही इस ड्रामे की खास बात है। अगर आपको मिस्ट्री और रोमांस एक साथ पसंद है तो नीली कोठी बिल्कुल आपके लिए है। नंबर 4 पर आता है ड्रामा एक और पाकीज़ा। ये ड्रामा हर पल जियो पर जनवरी 2026 में प्रीमियर हुआ और इस ड्रामे की IMDb रेटिंग 9.0 से भी ऊपर है। ये रेटिंग खुद ही बता देती है कि ये ड्रामा सिर्फ अच्छा नहीं बल्कि एक्सेप्शनल है। सहर खान ने पाकीज़ा का किरदार अदा किया, एक ऐसी लड़की जिसकी पूरी जिंदगी एक ही रात में उलझ जाती है जब उसका मैनिपुलेटेड फेक वीडियो वायरल होता है। वो कसूरवार नहीं थी लेकिन सोसाइटी ने जो उसके साथ किया वो देखना ही दिल को चीर देता है।
نمیر خان، آمنہ الیاس، نادیہ افغان اور گوہر رشید اس ڈرامے میں ایسی پرفارمنس دے رہی ہیں جو اسکرین سے باہر نکلتی محسوس ہوتی ہیں۔ بیگل کی رائٹنگ اور کشف فاؤنڈیشن کی پروڈکشن نے آج کے ڈیجیٹل زمانے کو سچائی سے دکھایا ہے۔ سائبر کرائم، آن لائن ریپوٹیشن کا ختم ہونا، ایک انسان کی عزت کا ایک سیکنڈ میں تباہ ہو جانا، یہ سب اتنا حقیقی لگتا ہے کیونکہ یہ حقیقت ہے۔ یہ ڈرامہ صرف دیکھنے سے تعلق نہیں رکھتا بلکہ اس کو محسوس بھی کرنا پڑتا ہے۔ یہ آپ کو سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ نمبر 3 پر آتا ہے ڈرامہ ہمراہی۔ جیو ٹی وی پر نشر ہونے والا یہ ڈرامہ 27 مارچ 2026 کو آن ایئر ہوا۔ اس کے پروموز نے پریمیئر سے پہلے ہی 50 ملین ویوز کراس کر لیے تھے۔ دانش تیمور اور ہبہ بخاری، یہ کمبینیشن سن کر ہی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے کیونکہ ان دونوں کی کیمسٹری آن اسکرین بہت ہی زیادہ ایکسائٹنگ ہوتی ہے۔ اس ڈرامے کو خاص بنانے والی بات یہ ہے کہ بابر جاوید 12 سال بعد ڈائریکشن میں واپس آئے ہیں اور انہوں نے اسے صرف ٹیلی ویژن کا کام نہیں سمجھا بلکہ فلم کی طرح بنایا ہے۔ ترکی، USA، لندن، مری اور کراچی جیسی لوکیشنز پر شوٹ کیا گیا یہ ڈرامہ اتنا گرینڈ ہے کہ آپ کو لگتا ہے جیسے آپ ٹی وی نہیں بلکہ سینما دیکھ رہے ہوں۔ زنجبیل آسم شاہ کی رائٹنگ میں محبت، پاور ڈائنامکس اور چھپے ہوئے سچ کا جو امتزاج ہے وہ اس ڈرامے کو ایک ایسی شدت دیتا ہے جو آپ کو پہلے سین سے ہی باندھ کر رکھ دیتا ہے۔ اظفر رحمان اور ہاجرہ یامین سپورٹنگ رولز میں ہیں اور ان کی موجودگی ڈرامے کو مزید مکمل بناتی ہے۔ نمبر 2 پر آتا ہے ڈرامہ غلام بادشاہ سندری، جو گرین انٹرٹینمنٹ پر 12 جنوری 2026 کو پریمیئر ہوا اور شروع سے ہی یہ ڈرامہ ایک الگ لیگ میں ہے۔ عمران اشرف نے غلام کا کردار ادا کیا، ایک بے خوف مضبوط انسان جس کے اندر ایک آگ ہے جو بجھتی نہیں۔ وہ اپنی محبت، اپنی سوچ اور اپنی عزت کے لیے لڑتا ہے چاہے پوری دنیا ہی اس کے خلاف کیوں نہ ہو جائے۔ زاویار نعمان اعجاز نے بادشاہ کا کردار نبھایا ہے، ایک امیر زمیندار جس کے پاس سب کچھ ہے لیکن وہ اندر سے ایک ایسے تضاد میں مبتلا ہے جسے کوئی نہیں دیکھ سکتا۔ اور ہنا افریدی نے سندری کا کردار نبھایا ہے، ایک معصوم مگر مضبوط لڑکی جس کے لیے دونوں کی دنیا آپس میں ٹکرا جاتی ہے۔ عمران اشرف نے اپنے کیریئر میں بہت یادگار کردار ادا کیے ہیں لیکن غلام ان کے کیریئر میں ایک ایسا نیا باب ہے جو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ زاویار نعمان اعجاز اپنے لیجنڈری والد نعمان اعجاز کی طرح شکل و صورت میں نظر ضرور آتے ہیں لیکن اس ڈرامے نے ثابت کیا ہے کہ وہ اپنی الگ شناخت ضرور بنا لیں گے۔ زنجبیل آسم شاہ کی رائٹنگ اور امین اقبال کی سینیمیٹوگرافی، یہ کمبینیشن اسکرین پر کچھ ایسا تخلیق کرتا ہے جو دیکھنے کے بعد دیر تک یاد رہتا ہے۔ نمبر 1 پر آتا ہے ڈرامہ دیکھ ذرا پیار سے۔ ہم ٹی وی کا یہ رمضان اسپیشل ڈرامہ 2026 میں نشر ہوا۔ یمنا زیدی نے رومی یعنی رومیلا کا کردار ادا کیا، ایک ایسی لڑکی جس کے والدین الگ ہو چکے ہیں، جو خود کو خود ہی سہارا سمجھتی ہے اور محبت سے اس لیے ڈرتی ہے کیونکہ وہ ٹوٹے بغیر یہ نہیں جانتی کہ محبت ہوتی کیا ہے۔ اور حمزہ سہیل نے جریش کا کریکٹر نبھایا ہے، ایک ایسا سنجیدہ نرم مزاج انسان جو صرف اپنی موجودگی سے ہی آپ کو محسوس کرواتا ہے۔ یہ دونوں کی پہلی آن اسکرین جوڑی ہے اور پہلی ہی بار میں ان کی کیمسٹری اور میجک اتنا زبردست تھا کہ ناظرین نے انہیں پہلے ہی ایپیسوڈ سے اپنا بنا لیا۔ دونوں کے دادا اور نانا بچپن کے دوست تھے اور انہوں نے ان دونوں کی شادی کا منصوبہ بنا رکھا تھا مگر یہ دونوں ایک دوسرے سے بالکل انجان ہیں۔ پھر ایک غیر متوقع روڈ ٹرپ، غلط فہمیوں سے بھرپور مزاج، پیاری الجھنیں اور آہستہ آہستہ پروان چڑھتی محبت جو خود ہی اپنا راستہ بنا لیتی ہے۔ سائمہ اکرم چودھری کی رائٹنگ جو سنو چندا اور چپکے چپکے کے بعد اس ڈرامے میں سامنے آئی ہے، ایک نئی رینج دکھاتی ہے۔ یہاں صرف کامیڈی نہیں بلکہ درد بھی ہے، اپنائیت بھی ہے اور وہ خاموشی بھی ہے جو دو لوگ تب بانٹتے ہیں جب انہیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں پیش آتی۔ بشرا انصاری اور ارشد محمود کی موجودگی اس ڈرامے کو ایک مکمل خاندانی دنیا کا احساس دیتی ہے اور آسم اظہر کا OST قربانیاں سنتے ہی دل میں ایک خاص کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ وہ ڈرامہ ہے جو رمضان ختم ہونے کے بعد بھی آپ کے ساتھ رہتا ہے اور یہی اس کا سب سے بڑا کمال ہے۔ تو میرے پیارے اور حسین و جمیل ناظرین، یہ تھے 2026 کے 7 سب سے زیادہ ٹرینڈنگ پاکستانی ڈرامے۔ ہر ایک نے اپنے انداز میں کچھ ایسا پیش کیا جو عام نہیں تھا۔ ان میں سے آپ کا پسندیدہ ڈرامہ کون سا ہے؟ کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ ہم ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔